بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم خواتین و حضرات, امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. جی الحمدللہ میں بھی ٹھیک ہوں. اس وقت میں موجود ہوں سمن آباد کالج روڈ کے اوپر. یہاں پہ ہر دوسرا یا تیسرا بندہ فیصل آباد سے باہر کا ہے. پاکستان بگیسٹ ٹیکنیکل کالجز میں سے ایک ہے ٹیکنیکل کالج, جس کی دیوار کے ساتھ میں چل رہا ہوں ابھی. آگے سائنس کالج ہے, گریجویٹ کالج ہے, ایجوکیشن کالج ہے, جامعہ اسکول ہے, لیبارٹری اسکول ہے. یعنی کہ یہ وہ علاقہ, وہ روڈ ہے جہاں پہ کسی زمانے میں پورے پنجاب بھر سے جو ٹیچرز ہیں پورے پاکستان سے یہاں پہ آتے تھے کسی زمانے میں پڑھنے. اب آپ کو پتا ہے کہ آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ ہر جگہ پہ کالج, لاہور میں ایک ٹیکنیکل کالج آتا تھا اور ایک ٹیکنیکل کالج آتا تھا فیصل آباد کے اندر. میں ٹیکنیکل کالج کے اندر بھی ایک ویڈیو بنا رہا ہوں, تو وہ بھی دیکھنے کے لیے میرے چینل کے ساتھ بنی رہی ہے. اپنی ویڈیو کو سبسکرائب کیجیے گا ان شاء اللہ ایسی اپڈیٹ کے لیے میرے ساتھ بنی رہیے گا. رکشہ, کار, موٹر سائیکل, ہائی ایس, پتہ نہیں کس کس چیز پہ لوگ آ رہے ہیں اس کالج کے اندر, دور دراز سے پڑھنے کے لیے آتے ہیں. بہت شکریہ, السلام علیکم.